سرکار دو عالم کے رخ پر سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا جب زلف کا ذکر ہے قرآن جب زلف کا ذکر ہے قرآن رخسار کا عالم کیا ہوگا معراج کی شب جب اللہ نے محبوب کو اپنے بلوایا معراج کی شب جب اللہ نے محبوب اپنے کو بلوایا سوچو تو صحیح ان دونوں میں سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا سرکار دو عالم کے رخ پر سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا بوبکر و عمر عثمان و علی اور سارے صحابہ دو زانو بوبکر و عمر عثمان و علی اور سارے صحابہ دو زانو جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں دربار کا عالم کیا ہوگا جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں دربار کا عالم کیا ہوگا سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا کھائی ہے قسم خود اللہ نے اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی کھائی ہے قسم خود اللہ نے اصحاب کے دوڑتے
أصحابك جبري عالم هي أصحابك جبري عالم هي سرکار کا عالم کیا ہوگا اصحاب کا جب یہ عالم ہے سرکار کا عالم کیا ہوگا جب زلف کا ذکر ہے قرآن رخسار کا عالم کیا ہوگا اللہ غنی سبحان اللہ کیا خوب ہے نقشا روزہ کا اللہ غنی سبحان اللہ کیا خوب ہے نقشا روزہ کا محراب حرم کی جالی میں محراب حرم کی جالی میں مینار کا عالم کیا ہوگا محراب حرم کی جالی میں مینار کا عالم کیا ہوگا سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا کہتے ہیں عرب کیسے ہے راہ پر انوار کی بارش ہوتی ہے کہتے ہیں عرب کیسے ہے راہ پر انوار کی بارش ہوتی ہے اے ظفر نہ جانے طیبہ کے اے ظفر نہ جانے طیبہ کے گلزار کا عالم کیا ہوگا جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں انوار کا عالم کیا ہوگا سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم